आऊज़ु बिल्लाहि मिनल शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये जो अमल है, ये जो जिनसी मरीज़ होते हैं या जिनके ऊपर हवाई चीज़ों को मुसल्लत कर दिया जाता है, जिसमें हिंदी लाइन की बेशुमार किस्म की चीज़ें हैं, जिसमें सरे फरिश्त, खेतरपाल और बेशुमार नाम हैं, नात हैं और कई किस्में हैं। कोई भी किस्म हो या कोई हवाई चीज़ जो है वो ऊपर मुसल्लत की हो, तो उससे क्या होता है, दिलो दिमाग के अंदर शहवानी, शहावत को लाने वाली चीज़ें सवार रहती हैं और बंदे को ना उसका पढ़ाई लिखाई में कोई ध्यान रहता है, और जो वो काम कर रहे होते हैं वो सारा उसका ध्यान सिर्फ शहावत परस्ती के ऊपर ही जाता है। तो उसके लिए ये फार्मूला है, ये फलीता है, बड़ा आसान है, इसको बनाकर भी दिखाएंगे सारा एक तरतीब से। तो सबसे पहले आपको जिन चीज़ों की ज़रूरत होगी उसको नोट कर लें, अपने पास एक सफ़ा और लिखने वाला कलम रख लें और इनको नोट कर लें। आपको चाहिए होगा 1 पाव कीमा, ये मैं सबसे हल्की मिकदार बता रहा हूँ, आगे को जाना चाहे वो चाहे 1-1 किलो रख ले, तो ये एक छोटी सी मैं मिसाल दे रहा हूँ। 1 पाव आपने बारीक कीमा लेना है, वो ले लिया। मशरिक़ के लिए एक आपको चाहिए शमा, शुमाल के लिए चाहिए आपको अगरबत्तियों का एक पैकेट, और मगरब के लिए चाहिए आपको पानी किसी बहती जगह का, समंदर का, आबशार का, नदी का, नाले का, दरिया का, तालाब का, कोई भी साफ़ जगह से पानी उसकी बोतल भर के ले आएँ। और जुनूब की जानब आपको चाहिए किसी सरसब्ज़ दरख्त के जड़ से मट्टी, वो 4 मुश्त ले लें, 4 मुश्त ही आपकी इस्तेमाल होनी है। और ये जो फलीता है कोई बना सके बना ले, नहीं बना सकता इसकी फ़ोटो कापियाँ करवा ले। ये जो इंडियंस हैं जो हिंदी लैंग्वेज समझते हैं वो उस तरह करेंगे, और जो उर्दू समझते हैं वो उस तरह इस्तेमाल कर लें। तो अब क्या करेंगे, आपने सितारा ज़ुहल की साथ में, दिन कोई भी हो, सितारा ज़ुहल की साथ, ये चाहे गोडिया हिसाब कैलकुलेटर मोबाइल में ऐप करें, वो आपकी लोकेशन पे आपको बता देगा कि इस वक्त किस सितारे के साथ चल रही है। इन चीज़ों को इकट्ठा कर लेने के बाद आपने इनकी फ़ोटोकॉपियाँ करवा लेनी है। अब डिपेंड करेगा कि आपने एक दिन में इस अमल को 4 मरतबा करना है या 3 मरतबा करना है, क्योंकि हफ्ते वाले दिन सितारा ज़ोहर के साथ ये सिर्फ अमल सितारा ज़ोहर का है, इसके अलावा ना ये शमस का है, ना ये कमर का है, ना मरीख, ना मुश्तरा, ना अतारत, ये सिर्फ ज़ोहल का है। तो ज़ोहल का जो अपना हकम दिन है वो है हफ्ता, ये नक्श भी उसी का ही है, मुसल्लस, मुसल्लसुन, ये उसका है, ये और ये किसी का भी नहीं है। कोई कहता है तो पता नहीं वो क्यों कह रहा है, तो बहरहाल हकीकत यही है। तो अब आपने कीमा और ये फलीते अपने पास रखने हैं, दोनों चीज़ों को। अब आपने सबसे पहले मशरिक़ की जानब जाके वहाँ पे 1 चम्मच कीमा रख के साफ़ जगह पे, गंदा नहीं करना, साफ़ जगह पे, और साथ ही फलीते को भी रख देना है और शमा को आपने जला देना है। अब आपने आ जाना है शुमाल की जानब। अब दूसरा चम्मच जो है कीमे का वो शुमाल की जानब रखना है और वो फलीता उसके साथ ही रख देना है। अब आपने मगरब की जानब जाना है, वो जिस पानी का बताया था, शुमाल की जानब अगरबत्ती भी रोशन करनी है और मगरब की जानब पानी डाल के तो फलीता रख के उसके बाद 1 चम्मच कीमे का उस तरफ भी रख दें। अब आपने चले जाना है जनूब की जानब, वहाँ पे आपने मट्टी रख के इस फलीते को भी रख देना है और आपने आ जाना है सेंटर में, मरकज़ में, और अपने मुंह को मगरब की जानब रख के और आपने पहले दाने पे सूरा अल फलक और दूसरे दाने पे सूरा अल नास, फिर तीसरे पे सूरा अल फलक और चौथे पे सूरा अल नास, इसी तरतीब से आपने चलते जाना है। जब पूरा राउंड आप कर लेंगे तो आपने हाथों को सीधा करके उसके ऊपर फूंक मार के अपने चेहरे पे, सर पे, पूरे जिस्म पे उसको मल देना है। अब फिर आपने चले जाना है मशरिक़ की जानब, वहाँ से आपने कीमा उधर ही पड़ा रहने दें, आपने फलीता उठाना है। अब आपने आ जाना है शुमाल की जानब, अगर बत्ती जल रही थी उसको जलता रहने दें, आपने फलीता उठाना है। मगरिब की जानब पानी पड़ा हुआ था उसको उधर ही रहने दें, अब फलीता उठाना है। अब आप जनूब की जानब चले जाएं, वहाँ मट्टी पड़ी हुई थी उसको उधर ही रहने दें, अब आपने फलीता उठा लेना है। अब इन चारों फलीतों को आपने अपने सर के ऊपर से अच्छे तरीके से मल के अपने सर से ऐसे क्लॉकवाइज उसको ऐसे घुमा के, तो ऐसे गोल करके, जैसे किसी नक्श को गोल कर लेते हैं और किसी ट्यूज़र के साथ
جہاں جیسے وہ کیا کہتے ہیں توے پہ کسی چمٹے کے ساتھ اس کے ساتھ پکڑ کے وہ جو مشرق کی جانب شمع جل رہی تھی، ان چاروں فلیتوں کو آپ نے جلا دینا ہے۔ جلانے کے بعد ساری چیزیں وہیں پہ رہیں، اور اس کی راکھ کو آپ کا اگر فلش ہے اس میں، اگر کموڈ ہے اس میں ڈال کے آپ نے فلش کو چلا دینا تاکہ گندے پانی کے ساتھ یہ گندگی بہہ جائے۔ اور اس کے بعد وہ جو قیمہ آپ نے چاروں سمت رکھا تھا وہ باری باری پھر مشرق کی جانب سے اٹھا لیں، پھر شمال کی جانب سے اٹھا لیں، پھر آپ مغرب کی جانب سے اٹھا لیں، اور پھر آپ جنوب کی جانب سے اٹھا لیں۔ اب وہ جو قیمے ہیں چاروں سمتوں کے، اب وہ چاہے آپ کسی جانور کو دے دیں یا کسی پانی میں پھینک دیں، یا مجھے نہیں پتا یہ کرنے والا کہاں پہ ہے، پانی میں کر سکے پانی میں کر لے، کسی جانور کو کھلا سکے جانور کو کھلا دے، یا یہ جو ہوا میں اڑنے والے ہیں ان کو ڈالنا ہے ان کو ڈال دیں، یا یہ جو حشرات الارض ہوتے ہیں ان کو ڈالنا ہے ان کو ڈال دیں۔ بس یہ صدقہ ہے، یہ صدقہ بھی ہو گیا اور آپ کے یہ فلیتے بھی ہو گئے۔ اور اگر اسی عمل کو آپ نے دوسری مرتبہ بھی کرنا ہوگا تو پھر ان کو جلا کے آپ فلش میں کموڈ میں اس کی راکھ کو ضائع کر دیں، لیکن قیمہ جو ہے اس کو نہ ہٹائیں، قیمہ ادھر ہی رہنے دیں، شمع کو بجھا دیں۔ تو پھر جب آپ اگلی سات میں کرنا چاہتے ہیں، ستارہ زحل کی سات میں، تو شمع کو پھر مشرق کی جانب جا کے روشن کریں، اور شمال کی جانب نئی جو اگربتی ہے اس کو روشن کریں۔ پانی پہلے والا پڑا ہوگا، مٹی پہلے والی پڑی ہوگی۔ تو اس عمل کو کر کے 7 دنوں تک متواتر اس کو کریں، اور ان چیزوں کو اس جانب ہی رہنے دیں۔ اگر شمع ختم ہو جائے تو نہیں استعمال کر لیں، وہ جو پہلے والی شمع ہے اس کو کسی جگہ پہ اپنے پاس محفوظ رکھیں، کیونکہ ان تمام چیزوں نے اکٹھا ہو کے آپ نے اپنے گھر سے باہر ان کو یعنی کہ پھینک دینا ہے یا پانی میں بہا دینا ہے۔ گھر سے باہر کسی بھی جگہ پہ آپ نے یا تو ان کو پھینک دینا ہے اپنے اوپر سے وار کے، تو یا اس کو پانی میں پھینک دیں۔ تو اس سے کیا ہوگا کہ وہ جو آپ کے اوپر حملہ آور یہ جو چیزیں ہیں جو آپ کو گندے کاموں کی طرف اکساتی ہیں، یا جو آپ کو کام نہیں کرنے دیتی، یا بار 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 اسی چیز کو رپیٹ کیا جاتا ہے، تو اللہ کے فضل و کرم سے یہ سورہ الفلق اور سورہ الناس وہ نور آپ کی اس کام میں مدد کرے گا، اور یہ جو گندگی ہے یہ گندگی گند میں واپس جائے گی۔ یہ بڑا آسان عمل ہے، کوئی اتنا مشکل نہیں ہے۔ اب ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ اس کو یہ جو مثلث ہے، یہ جو مثلث نقش ہے ستارہ زحل کا حاکم، یہ کیسے بنے گا، اس کو دیکھیں ذرا۔ سب سے پہلے یہ خانہ اول ہے، ایک، یہ دوسرا، یہ تیسرا، یہ چوتھا، یہ پانچواں، چھٹا، ساتواں، آٹھواں اور نواں۔ یہ مثلث ان کے 9 ہی خانے ہوتے ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ یہاں سے شروع کیا، 1 2 3 4 5 6 7 8 اور یہ 9، یہ سارا بن گیا۔ تو بڑا آسان ہے۔ یہاں پہ دیکھیں یہ جو بلیک ہے، سب سے پہلے آپ نے بلیک کو بنانا ہے۔ یہاں پہ یہ جو انسان ہے یہ بلیک ہے، یہاں سے دکھاتے ہیں، یہ پہلا خانہ ہے۔ یہاں پہ یہ وائٹ ہے، یہاں پہ یہ وائٹ ہے، وہ جو چیز ہے وہ بلیک ہے۔ دوسرے خانے میں جو بندہ ہے وہ بلیک ہے، چیز وائٹ ہے۔ تیسرے خانے میں پھر یہی پہلے والی کیفیت آ گئی، چوتھے میں پھر وہ کیفیت آ گئی، یہ ساری کیفیات بدل دی جائے۔ یہ ہے فارمولہ، یہ ہے اسپیل۔ ہندی جاننے والے وہ یہاں سے ایسے لکھیں گے اور ادھر سے ادھر لکھیں گے، اور اردو جاننے والے لکھیں گے مجھ سے دور ہو جاؤ، یہی لکھنا ہے، نام نہیں لکھنا، فلاں بن فلاں نہیں ہے، ادھر مجھ سے دور ہو جاؤ، اور یہاں پہ لکھنا ہے دفع ہو جاؤ، ایکس وائی زیڈ، کیونکہ کوئی بھی یہ نہیں جانتا کہ یہ مخلوق کون سی ہے، کون تنگ کر رہی ہے، کون اس طرح ہمیں اکسا رہی ہے، کون دل و دماغ میں یہ گندے یہ جو شیطانی وسوسے ہیں، جنسی وسوسے جو گندی حرکتوں کی جانب ہمیں ملوث کرتے جا رہے ہیں۔ تو یہ فن روحانیت کے بنیاد کے اوپر یہ چیزیں اس کی زبان میں جواب دیتی ہیں۔ یہ ہے اس کا سوال کا جواب، یہ اس کی زبان کو اچھے طریقے سے سمجھتے ہیں۔ تو اس طریقے سے آپ کریں، اگر کوئی بنانا چاہے اس کو بنا لے،
اگر کوئی فوٹو کاپی کروانا چاہے تو وہ بھی ٹھیک ہے، لیکن یہاں پہ جو ہے یہ سمجھیں سارا کچھ تیار ہے۔ اگر فوٹو کاپی بھی کریں گے تو یہاں پہ نام لکھنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ ایسے ہی جائے گا۔ تو یہی طریقہ کار ہے، تو کوئی بھی اس کو کرے گا تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے فضل و کرم کے ساتھ وہ جو سورہ الفلق اور سورہ الناس ہے اس کو لازمی جاری رکھنا ہے۔ بار بار اس ویڈیو کو دیکھ کے سمجھ کے پھر آپ نے قدم اٹھانا ہے اس کو عملی جامہ پہنانے کے لیے۔ ایسے ہی ویڈیو دیکھ کے تو ایک دم سے نہیں کود پڑنا، ان چیزوں کو پہلے آپ نے اکٹھا کرنا ہے، اور یہ پورا ایک میتھڈ ہے، یہ مذاق نہیں ہے۔ میں ادھر یہ مذاق نہیں بتا رہا یا فن نہیں ہو رہا، یہ بڑا سیریس میٹر ہے۔ تو فی زمانہ آج کل جس طرح کی یہ جو کام چلا ہوا ہے یہ تقریباً سب کو کرنا چاہیے، تاکہ جتنی بھی خرافات ہیں اس سے سکون بھی آ جاتا ہے، امن بھی آ جاتا ہے، اور وہ جو دو صورتوں کا نور ہے وہ اپنے اوپر غالب ہوتا جاتا ہے، اور یہ جو گندگی ہے یہ جہاں سے آئی ہے وہیں پہ اس نے جانا ہوتا ہے۔ کوئی بھی چاہے گا اللہ کے فضل و کرم سے اس عمل کا وہ مشاہدہ بھی کرے گا۔